بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ تصویر خلافت عثمانیہ کے فوجی سید علی کی ہے اور یہ واقعہ 25 مارچ 1915 کا ہے، جبکہ فرانس، برطانیہ، روس، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ وغیرہ کی فوجیں سلیب کے سائے میں خلافت عثمانیہ کے دارالحکومت پر حملہ آور ہوئیں۔ دوسری طرف تصویر برطانوی بحری بیڑے الزبت کی ہے، جس کو اس فوجی نے اپنی قوت و تدبیر سے تباہ کر دیا۔ سپاہی سید علی کی گیلی پولی کے جزیرے روملی میں توپ خانے کے انچارج تھے۔ اس توپ خانے کا لفٹر، جس میں توپ کے گولے لوڈ کیے جاتے ہیں، دشمن کی بمباری کی زد میں آ گیا تھا، اس لیے سید علی 215 کلو گرام وزن کا گولہ خود پشت پر اٹھا کر لاتے اور اس کو توپ کے منہ پر ڈال دیتے۔ اس سے برطانوی بحری بیڑے الزبت کو نشانہ بنایا جاتا، جس سے اس کو بہت نقصان پہنچا اور وہ جنگ سے باہر ہوا۔ یاد رہیں کہ اس بحری بیڑے کے متن پر اس وقت 60 طیارے ہوتے تھے۔ اس جنگ میں اسلامی فوج کے 56,000 جوان شہید ہوئے، جبکہ 10,000 ہسپتالوں میں زخمیوں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسے تھے۔ 11,000 فوجی لاپتہ ہوئے اور 97,000 زخمی ہوئے، مگر اسلامی فوج استنبول کا دفاع کرنے میں کامیاب ہوئی، صلیبی اتحاد کو مار بگایا۔ عثمانی فوج نے اس جنگ میں صلیبی اتحادیوں کے 252,000 فوجیوں کو جہنم میں وصل کیا۔ جزیرہ ترک پریس کے مطابق، اس سال خلافت کے ملٹری کالجز اور عسکری اداروں سے کوئی طالب علم فارغ التحصیل نہیں ہوا، کیونکہ تمام طلبہ شہید ہوئے۔ امت کو اس جنگ عظیم فوج کی جانب سے تباہ کن صلیبی حملے کو ناکام بنانے کے بارے میں نہیں پڑھایا جاتا۔